أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فاذا قضيت الصلاه فانتشروا في الارض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحذر عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد انتهى قابل احترام سامعين حضرات سب لي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سوره الجمعه كي تفسير جاري ہے آج اس کی آیت نمبر نو سے ہم آغاز کر رہے ہیں اللہ تعالی یہاں اہل ایمان سے مخاطب ہے وہ محبت ورا خطاب یا ایوہ الذین امنو اے وہ لوگ جو ایمان لا چکے ہیں اللہ تعالیٰ کی توحید کا اقرار کر کے اور محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی رسالت کا اقرار کر کے ان لا الہ الا اللہ و ان محمد محمدنبد و رسول کا اقرار کر کے دائرہ اسلام میں داخل ہو چکے ہیں ان سے خطاب ہے اے وہ لوگوں جو ایمان لا چکے اذا نور دی علی سولہ میں یوم جب ندا دی جائے نماز کی جمعہ کے دن جب جمعہ کے دن نماز کی ندا دی جائے یہ من بمانہ فی ہے یعنی فی یوم الجمعہ یہ دونوں حروف جر ہیں اور طلبہ جانتے ہیں کہ حروف جارہ میں تناوب ہوتا ہے یعنی ایک حرف دوسرے حرف کی جگہ استعمال ہو جاتا ہے تو یہاں اگرچہ من ہے من یوم الجمعہ لیکن یہ من بمانا فی ہے یعنی جمعہ کے دن میں جب نماز کی ندا دی جائے اذان دی جائے اور تمہیں آگاہی دی جائے جمعے کی نماز کی حاضری کے لیے اس آیت کریمہ کا پچھلی آیات سے ربط اور تعلق ہے پیچھے یہودیوں کا ذکر ہوا اور خاص طور پہ ایک خصلت ان کی جو وہ دعویٰ کرتے تھے کہ ہم اللہ کے پیارے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ انسان تم ان کم اولہ اول مندونس فتح اگر تمہارا یہ زن ہے کہ تم اللہ کے ولی ہو اللہ کے دوست ہو اور صرف تم ہی اللہ کے دوست ہو باقی اور کوئی نہیں تو اپنے دوست سے ملنے کے لیے موت کی تمنا کرو کیونکہ رب تعالیٰ کی ملاقات کے لیے اس دار فانی کو چھوڑنا ضروری ہے اور وہ چھوڑنا بذری یا موت ہے تو موت کی تمنا کرو ان کن تم صادقین اگر تم سچے ہو اپنے زن میں کہ تم اللہ کے پیارے ہو تو اپنے پیارے سے ملاقات کے لیے موت کی تمنا کرو اور اللہ پاک نے آگے نفی کر دی کہ یہ ہرگز موت کی نہیں کر سکتے کیونکہ یہ ہی جانتے ہیں کہ آگے انہوں نے کیا کچھ اعمال بھیج رکھے ہیں اور مرتے ہی حساب کتاب شروع ہو جائے گا اور برے طریقے سے پھنس جائیں گے تو یہاں یہود کے دعوے کا ذکر ہے کہ وہ اللہ کے پیارے ہیں مگر وہ اس دعوے کے تعلق سے اپنی اہلیت ثابت نہیں کر سکے تو اللہ تعالیٰ نے اپنی یہ ولایت اور اپنا یہ پیار اہل ایمان کو دیا ایک عمل کے ذریعے اور وہ عمل ہے جمعہ کا دن جمعہ کی حاضری جمعہ کا خطبہ جمعہ کی نماز اور جمعہ کے تعلق سے بہت سی امور تو ایک انتہائی محبوب عمل اللہ پاک نے عطا فرمایا اہل ایمان کو جس سے اللہ تعالیٰ کی دوستی اس کی محبت اور اس کا قرب حاصل کرنا انتہائی آسان ہوگا تو یہود کے مقابلے میں اہل ایمان کو اللہ تعالیٰ کی ولایت اور دوستی عطا کرنے کے لیے ایک عمل دیا گیا ہے یا ایوہ آمن آمنوا اے ایمان والو اذا نودی علیہ جب اذان دے دی جائے نماز کی من یوم الجمہ اے فی یوم الجمہ جمعہ کے دن اور یہیں سے سورت کا نام بھی ہے گا سورہ جمعہ یہ بتا چکے کہ نبی علیہ السلام جمعہ کی نماز میں سورہ جمعہ اور سورہ منافقین پڑھا کرتے تھے اور بعض اوقات سورہ الاعلا اور الغاشیہ بھی پڑھا کرتے تھے جمعہ کو جمعہ کیوں کہتے ہیں یہ جمع ان سے ماخوذ ہے جمع کا معنی اکٹھا ہونا تو کیونکہ لوگ اس دن اکٹھے ہوتے ہیں بڑی مساجد میں اور بڑے بڑے اجتماعات ہوتے ہیں ہر ہفتے ایک بار تو اس لیے یوم الجمعہ ہے کہ وہ دن جس دن مسلمان اللہ کے گھر میں جمع ہوتے ہیں اس فریضہ کی ادائیگی کے لیے یا اس کو جمعہ اس لیے کہا گیا کیونکہ اس میں جمع ہونے کا معنی ہے کہ اللہ رب العزت نے جو مخلوقات پیدا کیں کچھ کو پیر کے دن کچھ کو منگل کے دن کچھ کو بدھ کے دن تو اللہ رب العزت ساری مخلوقات کی تخلیق سے جمعے کے دن فارغ ہوا تو گویا ساری مخلوقات جمعے کے دن جمع ہو چکی تھی پیدا ہو کر اس لیے اس دن کو یوم الجمعہ کہا گیا تو یہ بڑا ایک بابرکت دن ہے بڑے اس کے خصائص ہیں مثلا اس دن آدم علیہ السلام پیدا ہوئے جو آخری دن تھا تخلیق کا جس میں آدم علیہ السلام کے لیے ایک طرح کا شرف ہے بلکہ انسانیت کا شرف ہے ہمیشہ مہمان خصوصی بعد میں آتا ہے تو پہلے زمینیں بن گئیں آسمان بن گئے پہاڑ بن گئے حجر و شجر بن گئے مال مویشی بن گئے ساری مخلوقات اور آخر میں جمعہ کے دن حضرت انسان کی آمد جو اس کے لیے باعث شرف ہے ایک مہمان خصوصی اس کائنات کا تو آدم علیہ السلام کی تخلیق ہوئی اسی دن ان کو جنت میں داخل کیا گیا اسی دن جنت سے نکالا بھی گیا اس میں بڑی حکمتیں ہیں جن کے بیان کا یہ مقام نہیں ہے اور اسی دن قیامت قائم ہوگی اور سارے اولین و آخرین کو میدان معاشر میں جمع کیا جائے گا اور اسی دن ایک گھڑی ہے اس گھڑی میں جو بندہ جو بھی دعا مانگے اللہ قبول کر لے گا اور یہ گھڑی صحیح روایتوں کے مطابق عصر کے بعد اثر عصر کی نماز سے لے کر سورج کے ڈوبنے تک وہ گھڑی کہیں بھی ہے آ سکتی ہے چھوٹی گھڑی ہے جلدی آ کر ختم ہو جاتی ہے اور جو بندہ اس گھڑی میں کوئی بھی دعا مانگ رہا ہو خواب و دنیا کی خیر ہو یا آخرت کی خیر ہو اللہ تعالیٰ ابو عطا فرما دیتا ہے تو اس دعا کی قبولیت کا شرف بھی جمعے کے دن کو حاصل جمعہ کے دن کے تعلق سے امت محمدیہ علیہ اللاۃ والسلام کو ایک اور شرف ہے کہ جمعہ کا دن ان کو عطا ہوا اس سے قبل بھی جو قومیں گزریں انہیں جمعے کا دن دیا گیا یہودیوں کو دیا گیا عیسائیوں کو دیا گیا مگر وہ اس دن سے بہک گیا اور گمراہ ہو گئے اور اپنی مرضی سے اپنے دنوں کا انتخاب اور تعین کر لیا یہود کو دیا گیا یہود اس سے گمراہ ہوئے اس سے بہک گئے اور جمعے کا دن اپنے سارے شرف کے ساتھ ان کے اندر سے نکل گیا اور وہ اس کو بھلا بیٹھے اور اس سے گمراہ ہو گئے عیسائیوں کو دیا گیا عیسائی بھی اسے فراموش کر بیٹھے اور اس سے گمراہ ہو گئے اور اس دن کو بھلا بیٹھے اور اپنے لیے اپنی مرضی کا دن متعین کر لیا یہود نے ہفتے کا دن اور عیسائیوں نے اتوار کا دن اور امت اللہ صاحبہ السلام و تحیہ وہ مبارک امت ہے جس نے اس دن کو قبول کیا اور اس دن سے غافل نہیں ہوئے گمراہ نہیں ہوئے یہ و نصارہ کی طرح یہ دن اب امت محمدیہ کو قیام قیامت حاصل ہے صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث ہے یہ سیدنا ابو حریرہ رضی عنہ کی روایت سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نحن الآخرون سابقون یوم القیام ہم قیامت کے دن آخرون اور سابقون ہیں آخرون سب سے آخر میں آنے والے اور سابقون سب سے آگے نکل جانے والے با زبانے کے ہے کہ دور کے ہم آخری امت ہیں اور سب سے آخر میں آئے لیکن قیامت کے دن ہم سب سے سبقت لے جائیں گے جنت میں داخلے کے اعتبار سے زمانہ ہمارا آخری ہے مگر جنت میں داخلہ ہمارا سب سے پہلے ہوگا قیامت کے دن اور اس میں ایک کردار جمعہ کا بھی ہے کہ بید انم اوت الکتاب امن قبل نا و نصارہ کو ہم سے پہلے کتاب دی گئی ثم ان هذا یوم الذي فرض اللہ علیہ فخت الفوفی تو یہ دن جو اللہ نے ان پر فرض کیا جمعہ کا اس میں وہ اختلاف کا شکار ہو گئے فہدان اللہ له اللہ نے ہمیں اس دن کی ہدایت دے دی انہیں نہیں دی فناس النا فی ہے طبع اب یہ سارے لوگ اس دن کے حوالہ سے ہمارے پیچھے ہیں یعنی جمعہ تو ہم کو مل گیا جمعہ کا دن اور پھر یہودوں یہودیوں کو اگلا دن ملا یعنی ہفتے کا یہود و غدن و نسوار غدن یہودیوں کو اگلا دن ملا جمعہ کے بعد والا یعنی ہفتے کا دن عیسائیوں کو اس کے بعد والا ملا یعنی اتوار کا دن اور صحیح مسلم میں الفاظ اس طرح ہیں کہ اضل عن الجمعۃ من کان قبلنا کہ اللہ تعالیٰ نے جمعہ کے دن سے گمراہ کر دیا غافل کر دیا ہم سے قبل ساری امتوں کو فقان علیہ یہود یوم سبت اب یہودیوں کے لیے ہفتے کا دن ہو گیا فقان عل یوم الاحد اور عیسائیوں کے لیے اتوار کا دن ہو گیا فجاء اللہ بنا فہدان اللہ لیوم الجمعہ تو اللہ نے ہمیں جمعے کے دن کی ہدایت دے دی اور ہمیں یہ دن عطا فرما دیا فجا در جمعہ تو اب ترتیب یہ ہے کہ جمعہ ہفتہ اور اتوار جمعہ ہمارے لیے ہفتہ یہودیوں کے لیے اور اتوار عیسائیوں کے لیے وہ قدعل کو ہم تابہ یوم القیامہ اسی ترتیب سے وہ ہمارے پیچھے قیامت کے دن بھی آئیں گے مانا ہمارا دن پہلا ہے اور وہ جمعہ کا ہے یہودیوں کے دن اس کے بعد کا اور وہ ہفتہ ہے عیسائیوں کو اس کے بعد کا اور وہ اتوار کا یہ ترتیب جو ہے قیامت کے دن بھی یعنی جنت کے داخلے کے اعتبار سے قائم رہے گی تو پہلے جنت کا داخل ہمیں حاصل ہوگا تو اس اولیت میں اس سبقت میں جمعے کے دن کا کردار ہے تو فرمایا کہ بقزالک ہم تباہ یوم القیامہ یہود و نصارہ قیامت کے دن ہمارے پیچھے آئیں گے نہن الآخرون من اہل دنیا دنیا میں ہم سب سے آخری ہیں والاولون یوم القیامہ اور قیامت کے سب سے آگے سب سے پہلے ہوں گے کیوں اس لیے کہ یہ بابرکت دن پہلے ہمیں ملا بعد کا یہودیوں کو اور اس کے بعد کا عیسائیوں کو تو اللہ یہ ترتیب قیامت کے دن میں قائم رکھے گا تو یہ جمعے کا شرف جو ہے ہمارے لیے قیامت کے دن سبقت کا باعث ہوگا اگر ہم آخری امت ہیں مگر یہ دن ہمیں پہلے ملا جو بابرکت دن ہے تو قیامت کے دن بھی اسی ترتیب کے ساتھ ہمیں جنت کا داخلہ سب سے پہلے حاصل ہوگا تو اس سبقت اور اولیت میں جمعے کا ایک کردار ہے بتانا یہ مقصود ہے کہ اس دن کو معمولی نہ سمجھا جائے اس دن کی اہمیت کو ہمیشہ برقرار رکھیں اس دن کا بڑا اہتمام کریں کچھ باتیں ہم آگے کریں گے تو یہ دن ایسا نہیں کہ اس کو فراموش کر دیں بلکہ جمعے سے قبل جو بھی وقت ہے اس کو جمعے کے لیے وقف کر دیں جمعے کی تیاری کے لیے قرآن پاکی دلاوت ہے نبی سلام پر درود, درود و سلام ہے اور دنیا کے مشاغل جمعے کے بعد اختیار کریں جمعے سے قبل دنیا کے مشاغل نہ رکھیں بلکہ وہ سارا وقت جو ہے وہ جمعے کو دے دیں کیونکہ یہ اہتمام جو ہے قیامت کے دن ہمارے لیے باعث برکت ہوگا اور اس دن کی جو ہمیں سبقت حاصل ہو گئی تو قیامت کے دن بھی ہمارے لیے جنت کا داخلہ اسی سبقت اور ترتیب کے ساتھ ہوگا اب کیا کرنا ہے اللہ تعالیٰ کا فرمان ادا نورودی علیہ صلاح میں یوم جب جمعہ کے دن نماز کے لیے ندا دے دی جائے اذان دے دی جائے یہ اذان کیا ہے قرآن میں کہیں لکھی ہوئی ہے یہ ہمارا سوال ہے ان بد عناصر سے جو حدیث مصطفیٰ علیہ السلام کا انکار کرتے ہیں قرآن نے جمعے کی اذان کا ذکر کیا جمعے کی ندا کا ذکر کیا اس کی تفسیر کرو قرآن سے جو تم کہتے ہو کہ میں قرآن کافی ہے حدیث کی ضرورت نہیں ہے تو وہ اذان قرآن سے ثابت کرو قرآن نے ایک چیز کا ذکر کی ہے ہمیں اس کا ثبوت چاہیے کتب حدیث تو اس اذان کے ذکر سے بھری پڑی ہیں لیکن قرآن سے ثابت کرو حدیث کو تو تم نہیں مانتے حدیث کے تم منکر ہو تو پھر یہ اذان قرآن سے ثابت کرو یہاں انہیں ایک چیز یاد آتی ہے تعامل امت تو اللہ تعالیٰ نے کتنی ان کو نہوستوں میں رکھا ہے کہ یہاں بھی حدیث کا نام نہیں لیں گے تعامل امت کہ اذان ہو رہی ہے دنیا میں جاری ہے وہی ثبوت کافی ہے نبی علیہ السلام کا نام نبی علیہ السلام کے حدیث مبارکہ کا نام لینے کی ان کو توفیق ہی نہیں اللہ تعالیٰ ہدایت دے تو فرمایا کہ جب جمعے کی نماز کی اذان دے دی جائے تو آپ نے کیا کرنا ہے فسا اللہ ذکر اللہ اللہ کے ذکر کی طرف لپکنا ہے سڑی اختیار کرنی ہے یہ کون سی اذان ہے جمعے کے دن تین اذانیں ایک وہ جو نبی اسلام کے دور میں تھی جب خطیب امام ممبر پر بیٹھ جاتا تو اذان ہوتی دوسری اذان جمعہ کی نماز کی اقامت وہ بھی اذان ہے وہ بھی اقامت کو بھی اذان کہا گیا ہے یہ دو اذانیں نبی الاسلام کے دور میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دور میں عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور میں جب عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا اور لوگ بڑھ گئے پھیل گئے مدینہ وسیع ہو گیا تو آپ نے جمعہ سے کچھ قبل ایک تیسری اذان کا اہتمام کیا تاکہ لوگوں کو نماز کے وقت کی قبل از وقت اطلاع دی جائے اور وہ تیاری کر کے پہنچ سکیں اس اذان کو اذان عثمانی بھی کہا جاتا ہے اور چونکہ اس وقت بڑے بڑے صحابہ موجود تھے اور کسی نے اس اذان کا انکار نہیں کیا ایک طرح کا ایک اجماع صحابہ کا اس وقت کے مسلمانوں کا تو پھر یہ اذان چلی آ رہی اس اذان کو بدت نہیں کہا جا سکتا نبی علیہ السلام کی حدیث کا علیہ میں سننا تھی بس سنت الخلفاء الراشد المہدیین میری سنت کو تھام لو اور خرفہ راشدین کی تو ان کا کوئی ایسا طریقہ جس کی کوئی توجہ ہو اور صحابہ میں سے کسی نے اس کا انکار نہ کیا ہو بلکہ ایک طرح سے اس کو اجماع کی شکل حاصل ہو تو اس کو بدعت نہیں کہا جا سکتا تو یہ اذان ثالث امیر عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے دور میں شروع ہوئی اور یہاں جو مراد ہے وہ وہ اذان ہے جو اس وقت دی جائے جب خطیب ممبر پر بیٹھے یعنی اذانودی علیہ صلاح میں یوم الجمعہ جب جمعے کے دن اذان دی جائے نماز کے لیے یہ اذان کب کی ہے جب خطیب ممبر پر بیٹھ جائے اس سے قبل آنا مستحب ہے بڑا اس کا اجر آگے ہم کچھ حدیثیں بیان کریں گے لیکن اس وقت تو پھر نکلنا ضروری پسو اللہ ذکر اللہ اللہ کے ذکر کی طرف لپکو صحیح کا معنی دوڑنا آتا ہے المشی السریع تیز قدموں سے چلنا مگر یہاں یہ مراد نہیں ہے یہاں مراد یہ ہے کہ اس فریضے کو ادا کرنے کے لیے جلدی اختیار کرو دوڑنے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ جلدی جو جو آداب جمعے کے لیے ہیں وہ جلدی اختیار کرو اور اچھا اہتمام کرو اور جو بھی نبی علیہ السلام سے اس عبادت کے حسن کے لیے امور بیان ہیں ان کا فوری اہتمام کرو حسن بصری کا قول ہے کہ جو سڑ ہے اس سے مراد دوڑنا نہیں ہے بلکہ اس سے مراد بالقلوب والنیہ والخشوع کہ جمعے کے لیے اہتمام کرو دلوں سے اچھی نیت کے ساتھ اور خشوع و خضوع کے ساتھ اور قطادہ علماء تابعین میں سے ان کا بھی یہی قول ہے کہ کا و عمل کہ آپ جمعے کا اہتمام کریں اپنے دل سے اور اچھے عمل سے یعنی دوڑنا مقصود نہیں ہے اگرچہ سڑی کا ایک معنی دوڑنا بھی ہے لیکن دوڑنا یہ مراد نہیں ہے بلکہ بالوقار چلنا سکینت کے ساتھ چلنا یہ مقصود ہے اور عبادت کے اعتبار سے عبادت کے اندر ایک حسن جو ہے وہ پیدا کرنا اور دل سے ایک خشیت کا اظہار اور اللہ کے پیارے پیغمبر کہ سنت کے معاملے کو سامنے رکھنا تاکہ اس جمعے کو اچھے طریقے سے گزارا جائے اور ویسے بھی نماز کے لیے جب انسان آتا ہے تو دوڑنے سے منع فرمائے چنانچہ ایک حدیث صحیح بخاری کی ابو خطادہ انصاری رضی عنہ کی روایت سے وہ کہتے ہیں کہ ہم ایک دفعہ نماز پڑھ رہے تھے نبی علیہ السلام کے ساتھ تو آپ نے اچانک مسجد میں پیچھے تیز تیز دیز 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 دوڑنے کی آوازیں سنیں جب نماز سے فارغ ہوئے تو فرمایا کہ یہ کون لوگ دوڑ رہے تھے کیا تمہارا مسئلہ ہے تو انہوں نے کہا کہ استعجلنا نا علاسولا ہم نماز میں شامل ہونے کے لیے جلدی کر رہے تھے دوڑ رہے تھے اور تیز تیز بھاگ رہے تھے قال فلا تفعل فرما ایسا مت کرنا تیز مت دوڑنا اذا تم سلاد فم وعلیکم السکینہ جب تم نماز کے لیے آؤ تو چلو چل کر آؤ سکون کے ساتھ وقار کے ساتھ فما دھرک تم پھنسل لو اور جو تم پاؤ اپنے امام کے ساتھ وہ پڑھ لو فما فات حکم فاطم اور جو چیز پیچھے رہ جائے ایک رکعت یا دو رکعت اسے بعد میں پورا کر لو یہ بخاری مسلم کی روایت ہے اور ایک اور حدیث میں نبی السلام کا فرمان ہے کہ ادا و قیمت فلاح تو فلاں بلاکن توحت امشون جب نماز کھڑی ہو جائے جماعت قائم ہو جائے تو دوڑ کر مت آؤ بلکہ چل چل کر آؤ بالغم سکینہ بلوقار تم پر سکینت ہو وقار ہو اور بڑے سکون کے ساتھ چل کر آؤ دوڑنے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ بڑے سکون سے چل کر آؤ فَمَا درخت فسل وَمَا فَادَكُمْ فاطم جو تم امام کے ساتھ پالو وہ پڑھ لو اور جو چیز رہ جائے اس کو بعد میں پورا کر لو تو فص و الا ذکر اللہ اللہ کے ذکر کی طرف لب کو تو تیزی اختیار کرنے کا معنی یہ کہ مسجد میں پہنچنے کی تم میں جلدی ہو اور جلدی سارے کام جو ہے وہ انجام دو تاکہ مسجد میں حاضر ہو جاؤ یہ معنی نہیں کہ دوڑ کر آؤ اور بھاگتے ہوئے آؤ ہو. یہ معنی نہیں اور ہمیں کہ وزار خرید و فروخت چھوڑ دو یہ ضرور امر جمع کا سیکھ ہے کہ اس کے بعد تجارت لین دین خرید و فروخت سب چھوڑ دو امر کا سی رہی تو چھوڑنا فرض ہے اور اگر نہیں چھوڑو گے جمعہ ہو رہا ہے خطبہ چل رہا ہے اذان ہو چکی اور آپ خرید و فروخت کر رہے ہیں اس وقت وہ خرید و فروخت حرام ہوگی جو چیز کماؤ گے وہ حرام ہوگا کیونکہ اللہ تعالیٰ کے عمر سے بغاوت اختیار کیا آپ نے تو واضح البے لازمی طور پر خرید و فروخت کو چھوڑ دو اللہ تعالیٰ کا عمر ہے لازمی طور پہ چھوڑ دو اور کہ خیر اللہ کم ان کن تم یہ تمہارے لیے بہتر ہے یعنی جمعے کے لیے تیار ہونا مسجد میں آنا جمعہ کا احتمام کرنا اور تجارتوں کو چھوڑ دینا خرید و فروخت کو چھوڑ دینا تمہارے لیے بہتر تم یہ بہتر سمجھتے ہو کہ ہم اس موقع پر کمائیں لوگ دور دور سے آ رہے ہیں اجتماع بہت بڑا ہے اور لوگ خرید و فروخت بھی کریں گے تو ہمیں کمائی کا اچھا موقع ملے گا لیکن یاد رکھو وہ کمائی کے مواقع چھوڑ دینا خرید و فروخت کو چھوڑ دینا اور جمعے کے لیے جانا صرف جمعہ کا اہتمام کرنا تمہارے لیے بہتر اللہ جانتا ہے کہ تمہارے لیے بہتر کیا ہے تم نہیں جانتے تم سمجھ دو کہ یہ جو ایک ایک عارضی نفع تم کو حاصل ہوگا یہ بہتر ہے ہرگز نہیں جو اللہ جانتا ہے وہ سب سے بہتر ہے ظالکم خیر ان انکن تم جو اللہ بہتر جانتا ہے اس کا حکم تمہیں دے دیا کہ تجارتیں چھوڑ کر خرید و فروغ چھوڑ کر اللہ کے گھر کی طرف آ جاؤ اور جمعے کی جو تقاضے ہیں ان کو پورا کرو جمعے کے مبارک اعمال انجام دو نبی علیہ السلام نے بہت سے آداب بیان فرمائے ہیں بہت سے آداب کا ذکر فرمایا ہے اس نے جمعے کے دن غسل کرنا اور اچھا لباس پہننا اور خوشبو استعمال کرنا مسواک کرنا یہ سارے امور جمعے کے حوالے سے کتب سنت میں موجود ہیں مثلا نبی علیہ السلام کی حدیث ابو سید خدری کی روایت سے غسل و جوان میں جمع آئے تھے واجب الاک المحطمن کہ جمعہ کا غسل ہر بالغ انسان پر فرد ہے ہر بالغ انسان پر فرد ہے یہ صحیح بخاری مسلم کی روایت ہے اور بخاری مسلم کی ایک اور روایت ہے کہ ادا جا حیدم جمع فل کہ جب جم تم جمعے کے لیے آؤ تو لازمی غسل کر کے آؤ تو غسل کرنے کا حکم آپ نے دیا ہے حکم آپ نے ارشاد فرمایا اور ایک اور حدیث میں رہا ہے کہ حق اللہ اعدا کل مسلم ان سیلا فی کل سب ایام یہ اللہ کا ہر مسلمان پر حق ہے ہر ساتویں دن غسل کرے یعنی جمعے کے دن اللہ تعالیٰ کا حق ہے غسل نہیں کرو گے تو اللہ کے حق کی پامالی ہے یہ اور ایک حدیث میں نبی علیہ السلام کا اشاد غرامی من غسل وقت یوم و بکر وب تکرا بمشا ولم یرکب کہ جو بندہ جمعے کے دن غسل کرے اور کرائے غسل یغسل تقسیل باب تفیل سے یہ فعل ماضی کا سیغہ ہے غسل کرائے اور وقت اصل غسل کرے ان خود بھی کرے اور کرائے بھی اس میں ایک اشارہ ہے کہ جمعے کے دن جو جو رات ہے جمعے کی اس رات بیوی کا قرب بابرکت ہے تو خود بھی غسل کرے اسے بھی کرائے ان خود بھی غسل کے قابل وہ بھی غسل کے قابل ہو اس میں ایک اشارہ ہے جمعہ کی رات بیوی سے حسن تعلق اور صحبت اور معاشرت اور غسل کرنا اور کرانا تو من غص اللہ یوم الجمعہ جو جمعے کے دن غسل کرائے اور غسل خود بھی کرے وہ پکا رب تک کرا اور جلدی مسجد کی طرف جائے اور جلدی یعنی جانے میں اجرت اور جلدی اختیار کرے لازمی نہیں کہ آپ اذان کے ساتھ جائیں بلکہ قبل از وقت پہنچے یہ دن بہت سے اذکار کا دن ہے سورہ کہف کی تلاوت ہے نبیل اسلام کی ذات اقدس پر کثرت درود پڑھنا اور کثرت سے نوافل ایک حدیث میں سب مصلح ما قدر الگ مسجد میں جلدی پہنچ کر نماز پڑھتا رہے پڑھتا رہے جو اس کے مقدر میں تحدید نہیں ہے دو رکعت پڑھے چار رکعت پڑھے چھ رکعت پڑھے جمعے سے قبل کی رکایتوں کی تحدید نہیں ہے جتنا پڑھنا چاہے پڑھ سکتے حتیٰ کہ زوال کا اعتبار بھی نہیں سجدوں پر سجدے کرے مسلم احمد میں حدیث پڑھی ہم نے ایک بوڑھے شخص کو دیکھا گیا نفلوں پر نفل پڑھتا جا رہا ہے جمعے کے دن کچھ لوگ ان کے پاس گئے اور کہا کہ کچھ اندازہ بھی ہے آپ کتنی رکعات پڑھ رہے ہیں بس پڑھتے جا رہے ہیں پڑھتے جا رہے ہیں تو اس شخص نے کہا ابو القاسم مجھے میرے پیارے ابو القاسم نے بتایا تھا اور یہ کہہ کہ کر رو پڑا نبی علیہ السلام کی یاد آ گئی کیا بتایا تھا کہ جو انسان سجدے کرتا جائے اللہ تعالیٰ ان سجدوں کے بدلے اسے جنت کی رفعتیں اور درجات اولا عطا فرمائے کا پوچھا آپ کون ہیں کہا کہ میں ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ یہ یعنی قبل اس وقت پہنچ جانا حافظ رجب فرماتے ہیں کہ باسل و صالح جمعے کے دن جایا کرتے تھے اپنے ہاتھوں میں چراغ لے کر من رات کو ہی نکل جاتے رات کو اٹھتے اور اپنی تیاری کر کے اندھیرا ہے چراغ ہاتھ میں لے کر نکل پڑتے کہ تہجد بھی وہیں جا کر پڑیں گے فجر بھی وہیں جا کر پڑیں گے اور یہ وقت جو ہے سارا جمعہ کا یہ مسجد میں گزاریں گے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہوئے اور اس کا ذکر اذکار کرتے ہوئے فرمایا کہ جو بندہ اس طرح غسل کرے اور کرائے اور جلدی روانہ ہو جائے مسجد کی طرف وہ مشاعلومیہ رکھو اور پیدل چلے اور سوار نہ ہو پیدل چلے اور سوار نہ ہو وہ من الامام اور امام کے قریب بیٹھے وستما اور خطبہ سنے لم یل ہو اور کوئی لغو کام نہ کرے نہ کوئی بات کرے نہ کوئی اشارہ کرے نہ وہ کسی دھاگے سے یا کنکریوں سے کھیلے تو کان لہو بےکل خط اس کے لیے ہر قدم کے بدلے اجر و سنت ایک سال کا اجر ایک سال کی نیکیوں کا اجر سیام ہا و قیام ہا سال بھر کے روزے اور سال بھر کا قیام ہر قدم کے بدلے اللہ تعالیٰ اس کو ایک سال کی عبادت کا اجر دے گا وہ سال جو دن میں روزہ ہو اور رات کو قیام ہو حبی الکثر ہے اس حدیث کے بہت سے طرق ہیں اور بہت سی آسانیت اور الفاظ سے یہ حدیث وارد ہے اور ایک حدیث میں نبی علیہ السلام کا فرمان ہے من اختصر یوم الجمعہ سے غسل جنابہ جمعے کے دن غسل کرے جنابت والا غسل ثم راہ فی ساعت اللہ اور پھر پہلی گھڑی میں جمعے میں پہنچ جائے فقہ قرب قربہ گویا اس نے اونٹ کی قربانی دی ہے راح فی ساعت احتساں اور جو بندہ دوسری گھڑی میں مسجد میں داخل ہو فقا قرب بقرہ گویا اس نے گائے کی قربانی دی ومن راہ بساط سال سا اور جو تیسری گھڑی میں پہنچے فقر انّّہ کربہ کمس اقراً تو گویا اس نے سینگ والے مینڈے کی قربانی دی پمن راہ بساعت الرابعہ اور جو چوتھی گھڑی میں پہنچے فق ان کربہ رجاجہ گویا اس نے مرغی کی قربانی دی یعنی مرغی کی سخاوت کی ومن راہ بساط الخام سا اور جو پانچویں پانچویں گھڑی میں داخل ہو فق ان کربہ بھائی اس نے انڈے کی قربانی دی انڈا خرچ کیا کسی غریب کو انڈا دے دیا فعت خرج الامام حضرت الملائکہ جب امام نکلتا ہے خطبہ جمعہ کے لیے تو ملائکہ بھی اپنے دفاتر لپیٹ دیتے ہیں یس طامہ ذکر اور امام کی نصیحتوں کو اور اس کی باتوں کو سنتے ہیں یہ دس بخاری مسلم کی ہے تو کتنے فضائل ہیں ان فضائل کو سمیٹنے کے لیے ضروری ہے کہ قبل وقت مسجد میں پہنچا جائے حاضری دی جائے اور ذکر و وزکار کیا جائے اور یہ فضیلتیں سمیٹھی جائیں یعنی پہلے آنے والے کے لیے اونٹ کی قربانی دوسرے بعد میں آنے والے کے لیے گائے کی قربانی اور پھر جب امام آ جاتا ہے تو ملائکہ اپنے دفاتر لپیٹ دیتے ہیں رجسٹر بند کر دیتے ہیں اب اس کے بعد جو آتا ہے اس کا نام ملائکہ کے دفاتر میں نہیں آتا اس کا نام نہیں لکھا جاتا وہ آنے والا کوئی بھی ہو کوئی تاجر ہو کوئی آجر ہو کوئی کوئی اعلیٰ منصب والا ہو کوئی وزیر ہو کوئی بادشاہ ہو جو مرضی ہو اب اس کے نام کا اندراج نہیں ہوگا بس وہ آیا ہے اس نے فرض ادا کر دیا لیکن جو اجر ہے ثواب ہے اس سے محرومی ہے یعنی کتنا بڑا اجر ہے تو یہ جمعے کے اہتمام کے فوائد ہیں اور نبی علیہ نے آزادی حدیث میں فرمایا کہ جب اس طرح قبل وقت آؤ گے امام کے قریب بیٹھو گے کوئی لغو کام نہیں کرو گے تو اللہ رب العزی اس جمعے سے لے کر اگلے جمعے تک کے سارے گناہ معاف کر دے گا یعنی جو گناہ آپ نے کیے ہی نہیں وہ سارے بخش لے جائیں گے بلکہ فرمایا کہ زیادہ تو صلاح تھا تین دن اور یعنی دس دن کے گناہ معاف ہوتے ہیں جمعے کے اس اہتمام پر جلدی آنے پر اچھے اہتمام پر امام کی باتیں سننے پر نماز ادا کرنے پر اور پھر بندہ خاموشی سے گھر لوٹ جائے تو اللہ تعالیٰ دس دن کے گناہ اس کے معاف فرما دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں یہ سارے جو اہتمامات ہیں انہیں اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ یہ اجر اور جو ثواب ہے اس کو حاصل کر سکیں انہیں ہم نے شروع میں بتایا کہ یہ آیت کریمہ پیچھے جو یہودیوں کا کردار اس کے بعد یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہودیوں کا دعویٰ کہ ہم اللہ کے ولی ہیں اپنی ولایت ثابت نہیں کر سکے پھر اللہ تعالیٰ اہل ایمان کی طرف متوجہ ہے کہ تمہیں ہم ایک چیز دے رہے ہیں اسے تم بڑے دل کی گہرائیوں سے قبول بھی کرو اچھے طریقے سے اختیار بھی کرو وہ جمعہ کا دن ہے پورا اس کا اہتمام کرو پورا اہتمام کرو اور پھر تم اللہ تعالیٰ کی دوستی اس کا قرب اور اس کی ولایت حاصل ہو جائے گی یہود کا صرف دعویٰ تھا تم عملی طور پہ اس دعوے کو ثابت کرو جمعے کا اہتمام کر کے اور ہمیں کہ فہدہ خودیت سولا تو فنتا شروع جب نماز ختم کر دی جائے تو زمین میں پھیل جاؤ وقت من فضل اللہ اور تلاش کرو اللہ کا فضل اللہ کے فضل میں سے جو اس کے فضل کے خزانے وہ تلاش کرو بد اللہ کثیر اللہ کو تفلحون اور اللہ کا ذکر کرو بہت زیادہ شاید کہ تم فلاح پا جاؤ یعنی یہ فلاح یقینی ہے اللہ تعالیٰ کا اللہ کہنا اس میں یقین کا معنی ہے اللہ کا ذکر کرو کثرت سے تو یقینی طور پر تم فلاح پا جاؤ اب یہ جمعے کے بعد کیا حکام ہے کہ جمعہ کے بعد آپ نے کیا کرنے فائدہ خودیت فلاح جب نماز ختم کر دی جائے نماز ختم ہو جائے تو ایک فن تشرف زمین میں پھیل جاؤ دوسرا وب تقرم فضل اللہ اور اللہ کا فضل تلاش کرو اب تجارتیں کرو کاروبار کرو اگر تم دل سے جمعے سے قبل سارا احتمام کرنے میں کامیاب ہو گئے جمعہ کی نماز پڑھی ان آداب کے ساتھ جو اللہ کے نبی نے بیان کیا قطن بھاگ دوڑ دو یہ نہ ہو کہ اذان ہو جلدی بھاگو جلدی بھاگو خطبہ نہ چھوٹ جائے نماز نہ چھوٹ جائے ایسا نہیں بلکہ پورا وقار اور سکینت کے ساتھ پورا اہتمام کرو جو اللہ کے نبی نے آداب بیان کیے اب تم پھیل جاؤ زمین پہ اور اللہ کا فضل تلاش کرو تم خود دیکھو گے اللہ نے کتنی برکتیں تمہیں عطا فرما دی کتنی برکتیں تو یہ تین کام ہیں ایک فی الارض، دوسرا وقت تبن فضل اللہ تلاش کرو اللہ کا فضل اور تیسرا وط کرو اللہ کثیرا جب تم تجارتیں کر رہے ہو اور اللہ کے فضل کے لیے محنت کر رہے ہو تو گاہے بگہ اللہ کا ذکر بھی کرو سبحان اللہ کہو الحمد للہ کو اللہ اکبر کہو لا الہ الا اللہ کہو اللہ تعالیٰ کو مت بھولو تو تم خود دیکھو گے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں کتنی برکتیں عطا فرماتا ہے اور کتنا تجارت کا نفع فرماتا ہے کتنا تم کو مالا مال کر دیتا ہے علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے باسلب کے حوالے سے نقل کیا ہے کہ جو جمعے کے دن نماز کے بعد تجارت کرے گا خرید و فروخت کرے گا بارک اللہ الُ سبینہ مرہ اللہ تعالیٰ اس کی تجارت میں برکت دے گا ستر گنا یعنی عام جو تجارت کرتا ہے اس کی بنسب ستر گنا اللہ تعالیٰ اس کو زیادہ برکت دے تا فرمائے گا ساتھ اللہ کا ذکر کرو اور ہما کہ تجارت او لحب انفت و علیحا وہ قائم ہے اور جب دیکھا انہوں نے تجارت کو یا لحب کو تو انفت و علیہ وہ دوڑے اس کی طرف وہ تارکو کا قائم اور چھوڑ دیا آپ کو کھڑا ممبر پہ یہ اصل میں ایک قصہ پیش آیا تھا ایک بار علیہ اسلام خطبہ ارشاد فرما رہے تھے اور یہ واقعہ ان ہجرت کے بعد کا ہے فوری خطبہ ارشاد فرما رہے تھے اور ظاہر ہے کہ وہ فقر کا دور تھا اور بڑا ایک مشکل دور تھا فقر و فاقہ کا تو کوئی تجارتی قافلہ آتا تو صحابہ کی کوشش ہوتی کہ ان سے کچھ خرید و فروخت کر لیں اپنے لیے اپنے عیال کے لیے اور کچھ فائدے حاصل ہو جائیں تو ایک بار خطبہ ارشاد فرما رہے تھے ایک تجارتی قافلے کی اطلاع ہوئی اس دور میں اطلاع کا طریقہ یہ ہوتا تھا یعنی کوئی بھی تجارتی قافلہ جب کسی علاقے میں کسی بستی میں داخل ہوتا تو ایک طبل بجایا کرتے تھے تو اس طبل کی آواز پورے شہر میں جاتی تھی لوگ سمجھتے کوئی تجارتی قافلہ ہے تو پھر لوگ اس کی طرف دوڑتے تاکہ کچھ خرید و فروخت کر لیں اب وہ تجارتی قافلے کی آمد کا طبل بجا اور یہ جو قافلہ تھا یہ دہیہ بن خریفہ القلبی کا قافلہ تھا اس وقت وہ مسلمان نہیں ہوا تھا اسلام قبول کرنے سے قبل کا قصہ ہے شام سے وہ تجارت کا مال لایا تھا مدینہ میں داخل ہوا خرید و فروخت کے لیے طبل بجا تو مسجد میں بھی گئی تو صحابہ نبی علیہ السلام کو چھوڑ کر باہر آ گئے خرید و فروخت کے لیے اس تجارتی قافلے کے لیے کیوں آئے یعنی جمعہ چھوڑ دی نماز چھوڑ دی نہیں اصل آغاز اسلام میں نماز مقدم تھی خطبہ بعد میں تھا جیسے عید ہے عید میں پہلے آپ نماز پڑھتے بعد میں خطبہ ہوتا ہے تو آغاز اسلام میں جمعہ کا معاملہ بھی یہی تھا کہ پہلے نماز ہو جاتی پھر خطبہ تو صحابہ جمعہ کی نماز پڑھ چکے تھے فرض ادا ہو چکا تھا وہ یہ سمجھے کہ یعنی خطبہ پورا سننا ضروری نہیں ہے چنانچہ وہ اس تجارتی قافلے کی طرف دوڑ کر گئے تاکہ خرید و فروخت ہو جائے اور جلدی کو تجارت ہم حاصل کر لیں یہ مسئلہ ہے کہ نماز وہ پڑھ چکے تھے بعد میں یہ حکم تبدیل ہوا اور خطبہ پہلے اور نماز بعد میں رکھی گئی لیکن آغاد اسلام میں نماز پہلی تھی خطبہ بعد میں تھا یہ صحابہ نماز پڑھ چکے تھے یہ ان کا ایک ذاتی فہم یا اجتہاد کہ جو فرض ہے وہ ہم نے ادا کر لیا اب خطبہ پورا سننا ضروری نہیں جیسے عید کے دن لوگ نماز پڑھ لیتے ہیں اور خطبہ بعض لوگ نہیں بھی سنتے اور اپنے گھروں کو چلے جاتے ہیں حالانکہ وہ بھی قابل ملامت ہے لیکن خطبے کو چھوڑنا یہ ترک فرض نہیں ہے نماز فرض ہے نماز ادا کرنا ضروری یہی معاملہ یہاں پر تھا تو یہ دہیا دہیا بن خلیفہ القل بھی دہیا کل بھی جو بعد میں مسلمان ہو گئے تھے جن کی یہ ہے کہ جب جبریل آتے تھے انسانی شکل میں تو دہیا کی شکل میں آیا کرتے تھے نبی السلام کا فرمان ہے تو دہیا بھی مسلمان نہیں ہوا تھا دہیہ کل بھی اور وہ تجارت کا سامان لے کر مدینہ پہنچا داخل ہوا تو لوگ اس کی طرف دوڑے گئے بھاگے گئے تاکہ کچھ تجارتی سامان خرید و فروخت ہو جائے تو یہی قصہ یہاں مذکور ہے کہ بھائی اور او تجارت اور جب دیکھو ان تجارت کو یا لحب کو لہو کا معنی لہو کا اصل لغوی معنی غافل کرنا اور اس سے مراد یہ کہ ہر وہ شے جو دین سے یا اللہ کے ذکر سے غافل کر دے تو صحابہ نبی علیہ السلام کے خطبے سے غافل ہوئے اس تجارتی قافلے کے لیے اور وہ اس کو لہو کہا گیا یعنی لہب بعض اوقات حلال بھی ہوتا ہے جیسے لا الحکم ام وکم ولا اولادم ذکر اللہ کہ تمہاری اولادیں اور تمہارا مال تم کو اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دیں تو اگر وہ غافل کرتی ہیں تو یہاں اولاد اور مال کو بھی لاحف کہا گیا تجارت کو بھی لاحف کہا گیا حالانکہ تجارت بھی حلال ہے تو ہر وہ شے جو اللہ کے ذکر سے غافل کر دے اللہ کے دین سے غافل کر دے اس پر لفظ لاحف کا اطلاق ہو سکتا ہے موسیقی کے آلات کو بھی قرآن نے لاحف کہا ہے آلات موسیقی انسان جب میوزک سنتا ہے موسیقی سنتا ہے تو بھی اللہ کے دین سے اللہ کے ذکر سے غافل ہو جاتا ہے اور اس کے کانوں میں جب یہ آواز بھاتی ہے تو پھر وہ بڑا دور چلا جاتا ہے اللہ تعالیٰ کے ذکر سے اور بہت زیادہ گمراہی کا شکار ہو جاتا ہے تو یہاں بھی الحب سے مراد کیا ہے وہ تجارت ہی جو سامان آیا اور صحابہ کی غفلت کا سبب بن گیا تو اس کو اس, اس معنیٰ میں الحب کہا گیا بتارا کوک قائمہ اس کی طرف دوڑے اور آپ کو چھوڑ دیے انہوں نے کھڑے ممبروں اور آپ کھڑے ہیں اور صرف بارہ صحابہ باقی پیچھے رہ گئے ابو بکر عمر بھی ان میں شامل تھے اور سات عورتیں باقی رہیں باقی سب مسجد پوری خالی ہو گئی نبی اسلام کا فرمان ہے اگر یہ بارہ بھی چلے جاتے اور وہ سات خواتین بھی چلی جاتی تو اللہ تعالیٰ پوری بستی کو آگ لگا کر بسم کر دیتا قل کہہ ما عند اللہ جو کچھ اللہ کے پاس ہے خیر وہ زیادہ بہتر ہے خیر اسم تفضیل کا سیغ زیادہ بہتر ہے من اللہ لہب سے و من تجارت اور تجارت سے تو لہب سے مراد کیا ہے ہر وہ شہر جو دین سے غافل کر دے اللہ کے ذکر سے یا نماز سے غافل کر دے چاہے وہ بظاہر حلال ہی کیوں نہ ہو جو اللہ کے پاس خزانے ہیں وہ اس لہب سے بہتر ہیں اور تجارت سے بہتر ہیں واللہ خیر الرازقین اور اللہ تعالیٰ سب سے بہترین رزق دینے والا اس کے پاس سارے خزانے اور فص سمائے تمہارا رزق آسمانوں میں ہے اللہ کے پاس اللہ کے عمر سے اترتے ہیں اور ہر بندے کی تقدیر لکھی ہوئی ہے اس کو کتنی روزی ملنی ہے کتنا اس کو خزانہ ملنا ہے کتنا مال ملنا ہے لاکھ وہ کوشش کر لے جتن کر لے اللہ کے نوشتہ سے ایک ذرہ بھی آگے نہیں بڑھ سکتا اور ایک ذرہ پیچھے نہیں رہ سکتا کم نہیں ہو سکتا سب کچھ لکھا ہے روزی تقسیم ہو چکی نبی السلام کی ذکی ان اللہ قسم اخلاقکم کما قسم ارزاقکم اللہ تعالی نے جس طرح تمہاری روزی تقسیم کی ہے اسی طرح تمہارا اخلاق اور دین بھی تقسیم کی ہے جس طرح روزی رزق اللہ کی تقسیم کے مطابق ملتی ہے اور کوئی انسان ایک ذرے کی کمی بیشی نہیں کر سکتا اس طرح اخلاق جو ہے انسان کا اور دین جو ہے انسان کا وہ اللہ کی تقسیم کے ساتھ ہے جس کو چاہے دے جس کو چاہے نہ دے روزی وہ سب کو دے ہے مگر دین سب کو نہیں دیتا جیسا کہ آگے فرمایا کہ الدنیا من یو حب اللہ یبو ملا یعطی دین اللہ من یو کہ اللہ دنیا سب کو دیتا ہے خواہ اس سے محبت ہو یا نہ ہو لیکن دین صرف اس کو دیتا ہے جس سے اللہ کو محبت ہوتی تو اللہ تعالیٰ روزی تقسیم کرنے والا اور وہی دین تقسیم کرنے والا ہے تو فرمایا کہ کل ما اند اللہ کہہ دیجئے جو اللہ کے پاس ہے خیر ان وہ زیادہ بہتر ہے کس چیز سے من لحب لحب سے وہ من تجارت اور تجارت سے واللہ خیر الرازقین اور اللہ تعالیٰ سب سے بہتر ہے رزق دینے والا روزی دینے والا تو مال دولت خزانے اس کے عمر سے ملتے ہیں تمہارا کام تعلق باللہ اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنا تعلق جوڑنا اور تعلق قائم رکھنا تو اللہ تعالیٰ ہی سے مانگو وہی عطا فرمانے والا وہی دینے والا تو ایسا عمل نہ کرو جو تم کو دین سے اور اللہ کے ذکر سے غافل کر دے بد توفیق ہو بید اللہ تعالیٰ اقول اقولحاضہ واستغفر اللہ علیہ ولکم بخر الحمدللہ رب اللہ